बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी लड़की की सच्ची और दर्द भरी कहानी सुनाऊंगी जिसके शोहर ने उसे घर से निकाल दिया था। क्या वजह थी, जानने के लिए कहानी एंड तक ज़रूर सुनिएगा। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद ऐसी वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक लड़की जिसका नाम नाज़िया था। नाज़िया अपने वालिदैन के साथ रहती थी। नाज़िया अपने वालिदैन की लाडली बेटी थी। नाज़िया एक अमीर घराने में पैदा हुई थी। नाज़िया के माँ बाप ने उसे कभी भी किसी चीज़ की कमी ना आने दी थी। नाज़िया में दौलतमंद होने के बावजूद ज़रा भी गरूर ना था, बल्कि नाज़िया की फितरत ऐसी थी कि अगर वो किसी गरीब, माजूर और बेसहारा को देखती थी तो फ़ौरन उसकी मदद करती थी। नाज़िया एक पढ़ी लिखी और ख़ूबसूरत लड़की थी। नाज़िया ने एमए इंग्लिश किया हुआ था और नाज़िया को अपनी पढ़ाई मुकम्मल किए हुए तकरीबन 1 साल हो गया था। अब नाज़िया के वालिदैन अपनी बेटी के लिए लड़का तलाश कर रहे थे। नाज़िया के वालिदैन ने बहुत से लड़के देखे थे। उन लड़कों में जो आखिरी लड़का देखा था वो ऐसा लड़का था जो नाज़िया की ही तरह गरीब और बेसहारा लोगों की मदद करता था और उस लड़के के आगे पीछे कोई ना था। नाज़िया के वालिदैन ने सोचा इस लड़के की और हमारी बेटी की जोड़ी अच्छी रहेगी। फिर नाज़िया के वालिदैन ने उस लड़के से जिसका नाम अजमल था नाज़िया की शादी कर दी थी। शादी के 1 माह तक तकरीबन सब ठीक रहा, लेकिन 1 माह बाद एक दिन अजमल बाहर से घर आया और नाज़िया को कहने लगा, नाज़िया मुझे एक 500 की ज़रूरत है, बहुत ज़रूरी काम है और आज इतवार होने की वजह से बैंक बंद है। अगर तुम्हारे पास है तो तुम मुझे दे दो, फिर मैं तुमको वापस कर दूंगा। नाज़िया ने अजमल को 500 रुपये दे दिए थे और अजमल वो 500 लेकर घर से चला गया था। रात को जब अजमल घर आया तो नाज़िया ने उससे पैसे ना मांगे। नाज़िया ने सोचा अजमल खुद ही वापस कर देगा और अगर ना भी देगा तो कोई बात नहीं, अगर मुश्किल वक्त में मैं नहीं उसके काम आऊँगी तो कौन आएगा। 2 दिन बाद फिर से ऐसा ही हुआ। अजमल नाज़िया के पास आया और बोला, नाज़िया एक 1500 रुपये चाहिए थे, एक काम आया है उस पर पैसे लगाने हैं। तो नाज़िया बोली, अजमल आज तो बैंक भी खुले हैं। तो अजमल बोला, मेरा एटीएम कार्ड नहीं मिल रहा और पैसे भी ज़रूरी चाहिए, तुम मुझे दे दो, मैं तुमको वापस कर दूंगा। तो नाज़िया ने जल्दी से 1500 रुपये लाकर अजमल को दे दिए थे। अजमल को पता था कि नाज़िया के वालिदैन उसको मिलने आते हैं और वो हर मर्तबा अपनी बेटी को पैसों से भर कर जाते हैं, इसलिए नाज़िया के पैसों पर अजमल की नज़र थी। तकरीबन 1 हफ्ता गुजर गया था, सब नॉर्मल था। 1 हफ्ते बाद फिर अजमल पहले की ही तरह घर में आया और नाज़िया को कहने लगा, नाज़िया एक 5000 रुपये देना, मैं तुमको रात को वापस कर दूंगा। नाज़िया ने 5000 दे दिए और अजमल पैसे लेकर चला गया था। लेकिन नाज़िया ये सोचने लगी थी कि हर बार अजमल पैसे मुझसे ही क्यों मांगता है और वो पैसे लेकर कहाँ जाता है और पैसों का क्या करता है। नाज़िया की नज़र में अजमल एक ईमानदार, सच्चा और नरम दिल आदमी था, पर अजमल जैसा नज़र आता था ऐसा बिल्कुल ना था, वो इसके बिल्कुल उल्ट था। इतने अच्छे चेहरे के पीछे एक वहशी जानवर का चेहरा था जिससे नाज़िया बिल्कुल बेखबर थी। 6 माह तक ऐसे ही चलता रहा और एक बार तो पैसों की वजह से नाज़िया और अजमल की बहस भी हुई थी। एक दिन अजमल बाहर से आया और नाज़िया को फिर से बोला, मुझे 2000 रुपये दे दो, रात को वापस कर दूंगा। नाज़िया बोली, मेरे पास कोई पैसा नहीं है। तो अजमल बोला, तुम्हारी मेहरबानी होगी, दे दो, बहुत ज़रूरी काम है। तो नाज़िया बोली,
تم ہر بار یہی کہتے ہو کہ رات کو پیسے واپس کر دوں گا، لیکن تم نے کبھی پیسے واپس نہیں کیے۔ یہ پیسے میرے والدین کے ہیں، وہ مجھے دے کر جاتے ہیں اور تم لے لے کر خرچ کرتے رہتے ہو۔ 6 ماہ ہو گئے ہماری شادی کو، آج تک کوئی کپڑا نہیں تم نے بنا کر دیا۔ تم نے اور میں نے جو سوٹ اب پہنا ہے وہ بھی میری امی کے ہی گھر کا ہے، اور جو بھی ہم کھا پی رہے ہیں وہ بھی میرے والدین کی بدولت ہی کھا رہے ہیں۔ میں نے آج تک اپنے والدین کو تمہارے بارے میں کبھی کوئی بات نہیں بتائی، لیکن آج میں خود پوچھتی ہوں تم ان پیسوں کا کیا کرتے ہو؟ بولو۔ تو اجمل ہاتھ جوڑنے لگا اور نازیہ کے پاؤں پکڑنے لگا، تو نازیہ کو مجبوراً اسے 2000 روپے دینے ہی پڑے۔ لیکن رات کو جب اجمل گھر آیا اور نازیہ نے اپنے 2000 روپے مانگے تو اجمل بولا کون سے 2000 روپے، اور نازیہ کو مارنے لگا تھا اور کہنے لگا یہ جو تم کو اپنے والدین کے پیسوں کا غرور ہے میں سارا توڑ دوں گا۔ اور پھر نازیہ رونے لگی تھی اور باہر صحن میں آ کر بیٹھ گئی تھی۔ اگلے دن پھر اجمل آیا اور نازیہ سے 500 روپے مانگنے لگا۔ نازیہ اسے دینا تو نہیں چاہتی تھی، لیکن مجبوراً اسے 500 روپے دینے پڑے۔ نازیہ نے اجمل کو 500 روپے اس لیے دیے تھے، وہ دیکھنا چاہتی تھی کہ وہ پیسے لے کر کہاں جاتا ہے۔ جب نازیہ نے اجمل کا پیچھا کیا تو دیکھا کہ بہت سارے آدمی بیٹھے ہیں اور تاش کھیل رہے ہیں، اور اس تاش پر پیسے لگتے تھے۔ نازیہ کو یہ سب دیکھ کر بہت غصہ آیا۔ نازیہ غصے سے لال پیلی ہو رہی تھی اور سوچ رہی تھی کہ آج آنے دو اس کو گھر میں، اس کو تو میں بتاؤں گی، یہ میرے ماں باپ کے دیے ہوئے پیسے جوئے میں لگا رہا ہے۔ جب رات کو اجمل گھر آیا تو نازیہ بولی کہاں ہے 500؟ تو اجمل بولا تم ایک منحوس عورت ہو، جب بھی تم سے پیسے لے کر جاتا ہوں کام ہی نہیں ہوتا، پتہ نہیں کس نیت سے پیسے دیتی ہو۔ تو نازیہ بولی کام نہیں ہوتا، جوئے میں ہار جاتے ہو۔ تو اجمل بولا کیا بکواس کر رہی ہو؟ تو نازیہ بولی آج میں نے تم کو خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ تو اجمل بولا تم گھر سے باہر نکلی تھی؟ تو نازیہ بے ڈر ہو کر بولی ہاں، میں تمہارا پیچھا کر رہی تھی اور آج میں نے تم جیسے دھوکے باز کی اصلیت کو دیکھا ہے کہ تم کیا ہو۔ تو اجمل نے پاس ہی پڑا گلدان اٹھایا اور نازیہ کے سر پر دے مارا، اور نازیہ کے سر سے خون بہنا شروع ہو گیا تھا۔ نازیہ بولی اب میں تمہارے ساتھ نہیں رہوں گی، اور ہاں وہ محلے میں سے حامد نام کا ایک لڑکا آیا تھا، وہ بھی کہہ رہا تھا کہ تم نے اس کے 5000 روپے دینے ہیں، اللہ جانے اور کتنے لوگوں کے پیسے تم نے دینے ہوں گے۔ تو اجمل بولا تم نے اس سے کیوں بات کی؟ تو نازیہ بولی کیوں نہ سنتی اس کی بات، تم نے جس کے پیسے دینے ہوں تمہارے لیے تو وہ برا ہی ہوگا نا۔ تو اجمل نے اس موقع کو غنیمت سمجھا اور بولا ہاں ہاں کیوں نہیں، تم اس کی بات سنو گی تو اور کون سنے گا، میرے جانے کے بعد وہ تم سے عشق لڑانے جو آ جاتا ہے۔ اجمل کو پتہ لگ چکا تھا کہ میری بیوی کو میری ساری سچائی کا پتہ لگ گیا ہے کہ میں ایک کنگلا آدمی ہوں، میرا کوئی بینک بیلنس نہیں ہے، میں قرضئی بھی ہوں اور جوا بھی کھیلتا ہوں۔ اپنے اصلی چہرے کو چھپانے کے لیے اس نے اپنی بیوی پر اب یہ گندا الزام لگا دیا تھا کہ میری بیوی کا چکر محلے کے لڑکے حامد کے ساتھ ہے، اس لیے اجمل نے اپنی بیوی کو گھر سے نکال دیا ہے۔ نازیہ بولی میں تھانے میں تمہاری رپورٹ درج کرواؤں گی، ہسپتال نہیں جاؤں گی بلکہ پہلے تھانے جاؤں گی، تم جیسے لالچی اور جواریے کو اندر کروا کر ہی رہوں گی۔ تو اجمل بولا جا نکل جا میرے گھر سے اور آئندہ نظر نہ آنا۔ نازیہ جب روتی ہوئی اپنے والدین کے گھر گئی اور اجمل کی سچائی ان کو بتائی تو نازیہ کے والدین بہت پچھتائے کہ ہم نے تو صرف نیک لڑکا دیکھ کر شادی کی تھی، ہمیں کیا پتا تھا کہ وہ ایسا نکلے گا۔ پھر نازیہ نے اجمل سے طلاق لے لی تھی، اور ادھر اجمل پھر سے کوئی امیر لڑکی شادی کے لیے تلاش کر رہا تھا۔ اجمل نے پیسوں کے لیے اور اپنی سچائی سامنے آنے پر اپنی بیوی کو گھر سے نکال دیا تھا۔ اجمل ایک لالچی آدمی تھا اور وہ ایک جواریہ بھی تھا۔
نشے کی عادت اور جوا کھیلنے کی عادت بہت بری ہے اور یہ دونوں عادتیں انسان کو برباد کر دیتی ہیں، جس سے انسان کی زندگی برباد تو ہوتی ہی ہے لیکن ساتھ میں گھر والوں کی زندگی بھی برباد ہو جاتی ہے۔ اس لیے ان چیزوں سے دور ہی رہنا چاہیے۔ کیا نازیہ کو اجمل جیسے انسان کو سزا دلوانی چاہیے تھی یا نہیں؟ آپ بھی اس کہانی کے بارے میں اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔